يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَوَلَّوْا عَنْهُ وَأَنْتُمْ تَسْمَعُونَ. اگر آپ کو ہمارا چینل پسند ہے تو سبسکرائب بٹن پر پریس کیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر کے ہمارے آنے والے ویڈیو سے اپ ڈیٹ رہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. والضحى واللیل اذا سجا. اے پیغمبر قسم ہے چڑھتے دن کی روشنی کی اور رات کی جب اس کا اندھیرا بیٹھ جائے. ما ودعك ربك وما قلا. کہ تمہارے پروردگار نے نہ تمہیں چھوڑا ہے اور نہ ناراض ہوا ہے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. اور یقیناً آگے آنے والے حالات تمہارے لیے پہلے حالات سے بہتر ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. اور یقین جانو کہ عنقریب تمہارا پروردگار تمہیں اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. کیا اس نے تمہیں یتیم نہیں پایا تھا پھر تمہیں ٹھکانہ دیا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. اور تمہیں راستے سے نہ واقف پایا تو راستہ دکھایا. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فأغنى. اور تمہیں نادار پایا تو غنی کر دیا. فأما اليتيم فلا تقهر. اب جو یتیم ہے تم اس پر سختی مت کرنا. وأما السائل فلا تنهر. اور جو سوال کرنے والا ہو اسے جھڑکنا نہیں. وأما بنعمة ربك فحدث. اور جو تمہارے پروردگار کی نعمت ہے اس کا تذکرہ کرتے رہنا. آپ سب لوگوں کو دل سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے. اگر آپ اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچا کر نیکی کمانا چاہتے ہیں تو اسے شیئر ضرور کیجئے.